وزیر اعلی ہاؤس میں پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے اعزاز میں افطار پارٹی کا اہتمام تھا. پارٹی رہنماؤں کے ساتھ حزب اختلاف کو بھی مدعو کیا گیا تھا. بلاول بھٹو زرداری کا کہنا تھا کہ وہ بلدیاتی معاملات کو شفاف دیکھنا چاہتے ہیں. حکومت کے پاس پہلے ہی بہت ایشوز ہیں، معلوم نہیں وہ ان معاملات میں تاخیر کیوں کر رہی ہے. موقع دیکھ کر بلاول نے صوبے کے مسائل پر حزب اختلاف کے ساتھ بات چیت اور انہیں اگلے الیکشن میں اتحادی ہونے کا بھی اشارہ دے ڈالا. Discuss issues that have long-term implications for our province, such as water scarcity, global warming, population growth, climate change, issues that no matter who is in government will have to deal with. افطار ہوا اور پھر سیلفیز کا دور چلا. پیپلز پارٹی کے افطار میں بلاول دیر تک شرکا کے ساتھ سیلفیز بنواتے رہے. کیمرہ مین اسماعیل اختر کے ساتھ اقتدار انور، 92 نیوز، کراچی.